بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ماہ مارچ کے دوران ایک یادگار سسٹم سے ایک طرف تو پنجاب میں اچھی بارشیں ہوئیں مگر دوسری طرف گندم کی فصل کو کافی نقصان بھی پہنچا۔ اس وقت ITCZ سرک کر جنوب مشرقی بھارت تک پہنچ چکی ہے۔ اس کے سبب ہوگا یہ کہ اب جنوب مشرق کی ہوائیں تیزی سے اپنے ساتھ سمندر کی نمی کو بھی اٹھا لائیں گی، جو کہ مغربی ہواؤں کے ساتھ مل کر شدید موسمی صورتحال کا باعث بھی بن سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس ماہ میں کوہ سلیمان اور کوہ سفید پر بننے والی لوکل ایکٹیویٹی سے بھی اچھی بارشیں دیکھنے کو ملیں گی۔ اس ماہ اسلاماباد، rawalpindi، مریا ٹک، واکنڈ، سیالکوٹ، جہلم، پنڈ دادن خان، گجرات، کہوٹا، باراگو، چکوال، بھلوال منڈی، بہاودین، سرگودا، چاولی، اچالی، لاوا، سہاوا، تلہ گنگ، وادی سون، پنڈی، گھیب، کنڈیاں، بسال، جنڈ، میاں والی، عیسیٰ خیل، داؤد خیل سمیت بلائی پنجاب اور خطہ پوٹھوار میں معمول سے زیادہ بارشیں ہوں گی، جبکہ لاہور، شکرگڑھ، ناروال، پسرور، ظفروال، کسور، اکاڑا، پاکپتن، sahiwal، ننکانہ صاحب، فیصلاباد، جھنگ، حافظ آباد، شیخوپورہ، گجر خان، کوجرا، لالا موسیٰ، چنیوٹ، خانیوال، لیا، ڈیرہ غازی خان، فتح پور، فتح جنگ سمیت وسطی پنجاب میں معمول کے لگ بھگ بارشوں کا امکان ہے۔ ملتان، مظفرگڑھ، وہاڑی، لودھراں، بہاول نگر، حاصل پور، حویلی لکھا، کبیر والا، ٹوبہ ٹیک سنگھ، پیر محل، فورٹ آباد، فقیر والی، یتیم والا، پورے والا، ڈونگا بونگا، کہروڑ پکا، جلال پور، پیر والا، شہر سلطان، بہاولپور، راجن پور، رحیم یار خان، صادق آباد، رجحان، جام پور، لیاقت پور، اچ شریف، احمد پور، شرکیہ منڈی، جزمان، کوٹ مٹھن، کوٹ سبزل، کوٹ ادو، مظفرگڑھ سمیت جنوبی پنجاب کے علاقوں میں معمول سے کم بارشوں کا امکان ہے، مگر اس دوران کوہ سلیمان پر ہونے والی ایکٹیویٹی سے جنوبی پنجاب کے اضلاع لیا، ڈیرہ غازی خان، ملتان، مظفرگڑھ اور راجن پور میں وقفے سے آندھیاں اور بارشوں کا امکان موجود رہے گا، جس کے سبب ان اضلاع میں معمول کے آس پاس بارشیں ریکارڈ ہو سکتی ہیں، جو بعض علاقوں میں باد و باران جیسے حالات بھی پیدا کر سکتی ہیں۔ اس سال کافی ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں، اس لیے ان حالات کو بھی جنوبی پنجاب، وسطی اور بلئی پنجاب میں مد نظر رکھنا پڑے گا، کیونکہ حالات کوئی بھی رخ اختیار کر سکتے ہیں۔